अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान क्लास में आज हम सूरह निसा की आयत नंबर 15 की पहले तिलावत करेंगे और फिर उसके रूल्स वगैरह सब मैं आपको एक एक लफ्ज करके खोल के बताऊंगी। तो पहले आ जाएं, तिलावत कर लेते हैं, आप भी सुनिए और उसकी प्रैक्टिस कीजिएगा इंशाल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लाती यअतीन الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا۔ आयत नंबर 15 की एक एक लफ्ज करके हम पढ़ रहे हैं। आप आइए मेरे साथ पढ़िए। वल्लाती, पहला लफ्ज देखिए, वल्लाती। लाम, देखिए बारीक हुरूफ है सारे, लाम के ऊपर खड़ी जबर है और लाम के ऊपर तशदीद भी है। वल्ला, डबल लाम है। वल्लाती, ती को दो हरकत खींचना है, लाम को भी, क्योंकि लाम पे खड़ी जबर है जो एक अलिफ के बराबर खींचेगी और ती के साथ या मद्दा है, ये भी दो हरकत खींचेगा। वल्लाती, फिर देखिए यतीनल, या इस तरह झटका इसलिए दिया कि ये साथ में हमजा है। जब भी अलिफ के ऊपर जेर जबर पेश या जज्म हो तो वो अलिफ नहीं रहता, वो हमजा बन जाता है। यतीनल, ती, ता के साथ या मद्दा है, दो हरकत खींचेगा। यतीनल फाहिशता, फाहिशता, हाँ गले से पढ़ा जाता है। फाहिशता मिन निसाइकुम। मिन, अब देखिए नून साकिन के बाद नून मुशद्दद है। यहाँ पर क्या हो रहा है, नून साकिन के बाद जब नून मुशद्दद आ जाए तो इदगाम हो जाता है। कौन सा इदगाम? ताम बिल गुन्ना, यानी ऐसा इदगाम जिसमें भरपूर गुन्ना होगा। कौन सा? अकमल। अकमल गुन्ना कौन सा होता है? बड़ा गुन्ना। बड़ा गुन्ना किसको कहते हैं? यानी ज्यादा देर तक आवाज को नाक में छुपाने का नाम गुन्ना, और ज्यादा जो बड़ा गुन्ना है वो अकमल है। बड़ा हम इसलिए करते हैं कि यहाँ देखिए यहाँ नून जो है मुशद्दद है। मुशद्दद होने की वजह से, तशदीद की वजह से पता है कि दो नून है, जबकि एक नून पर भी गुन्ना होता है। तो यहाँ दो नून है तो गुन्ना भी बड़ा होगा, इसलिए यहाँ पर इदगाम ताम बिल गुन्ना, यानी ऐसा इदगाम हो रहा है जो कि गुन्ने के, भरपूर गुन्ने के साथ है। मिन, ये जो की आवाज है ये गुन्ना है, आवाज को देर तक नाक में छुपाने का नाम गुन्ना है। मिन निसाइकुम, सा, इसको क्यों खींचा? मद है ऊपर, ठीक है, लेकिन ये बारीक हुरूफ है, बारीक तरीके से ही पढ़े जाएंगे। बारीक तरीके से पढ़ने का तरीका ये है कि आपका मुंह ऊपर नीचे ना खुले, जुबान ऊपर ना उठे, हंसने की तरह आपके होंठ खिंचने चाहिए, साइड वाइज स्ट्रेच होने चाहिए, तो फिर आपकी आवाज में मोटापन पैदा नहीं होगा। मोटे हरूफ सिर्फ सात हैं, वो हर हाल में सात, सात हरूफ खुस्सा दिब तिनकिस मोटे पढ़े जाते हैं, बाकी तमाम हरूफ जो हैं वो बारीक पढ़े जाते हैं सिवाय कंडीशनल के। अब देखिए, फस तशहिदु, फस जमाओं के साथ सीन को पढ़ना है, तश जमाओं के साथ शीन को पढ़ना है, बारीक पढ़ना है सबको। फस तशहिदु, हाजिर ही, दाल वाव पेश, दू, दू को दो हरकत खींचेंगे, वाव मद्दा है। अलैहिन्ना, अलई, लाम ये यालीन है, अलई, आवाज उर्दू के ऐन को ऐन की तरह पढ़ना है, अलिफ की तरह नहीं। अलई, अलई, लाम यालीन भी दो हरकत खींचता है। अलैहिन्ना, हिन्ना, देखिए गुन्ना है, क्यों? क्योंकि नून मुशद्दद है, जब भी नून मुशद्दद होता है तो गुन्ना होता है अकमल, बड़ा गुन्ना होगा। अलैहिन्ना, नून जबर ना, अलिफ नहीं लगा देना, ज्यादा नून की आवाज को ऊपर नहीं लेके जाना, हन्ना ऐसे मुंह नहीं खोलना है, क्योंकि अलिफ लग जाएगा, वो इजाफी हर्फ हो जाएगा जो कि लाहने जली है, लाहने जली जो कि हराम दर्जे की गलती है। जितना लिखा है इतना ही पढ़ना है, ध्यान रखिए। अलैहिन्ना, ठीक है, इतना। अब देखिए, अरबअतम, रा मोटा पढ़ा जाएगा, क्यों?
اس سے پچھلے حرف پر دیکھیے زبر ہے، اس زبر کی وجہ سے پڑھا جا رہا ہے نا، را جو ہے وہ پیچھے سے الف کے زبر کے ساتھ پڑھا جا رہا ہے نا، اربعتم، عین کو عین کی طرح اربعتم، سب باریک پڑھے جائیں گے۔ تا دو زبر تن کی تنوین آ گئی اور اس کے بعد میم مشدد آ گیا، تو یہاں بھی ادغام ہوگا، کون سا؟ ادغام تام بالغنہ، یعنی غنے کے ساتھ۔ نون اور میم جب بھی مشدد ہوتے ہیں تو بڑا غنہ ہوتا ہے، تو یہاں پہ ادغام ہو رہا ہے، اربعتم منکم۔ اب یہ جو منکم میں نون ساکن کے بعد کاف آ گیا، تو یہاں بھی اخفا ہوا، پیچھے کیا ہوا تھا؟ ادغام تام بالغنہ، اور یہاں منکم، یہاں پہ کیا ہوا؟ نون پہ نون کے بعد کاف آیا، تو یہاں پہ نون ساکن کے بعد کاف ہے، اس وجہ سے یہاں پہ اخفا حقیقی غنہ کاملہ، سیکنڈ لیول کا چھوٹا غنہ، منکم۔ اچھا، فَإِن اسی طرح یہاں بھی اخفا ہو رہا، فَإِن شَهِدُوا، شَهِدُوا دال واو پہ دو واو مدہ ہے، فَأَمْسِكُوهُنَّ، فَأَم باریک ہے، سب باریک ہے، فَأَمْسِكُوهُنَّ نون پہ تشدید ہے اور نون پہ غنہ ہوا، فِي الْبُيُوتِ، فِي الْبُيُوتِ تمام باریک حروف ہے، حتی، ہاں گلے سے پڑھا، باریک حروف ہے، گلے سے پڑھا جائے گا، تا کے اوپر کھڑی زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچا جائے گا، حتی، ٹھیک ہے، یتوفا، اب دیکھیے سب باریک حروف ہیں، یتوف، واو پہ تشدید ہے، وفا، فا کو دو دفعہ پڑھا جائے گا، سختی سے جوڑا جائے گا، ایک الف کے برابر، واو کو فا کو سوری فا کو کھینچا جائے گا، یتوفاہن الموت، پھر نون پہ بھی تشدید ہے، یہاں بھی غنہ ہوگا اکمل، نون پر جب بھی تشدید ہوتی ہے بڑا غنہ ہوتا ہے اکمل، یتوفا، فا کو ایک الف کے برابر، دو حرکات، یتوفاہن الموت، ہنل، آواز کو نون پہ جا کے ناک میں چھپانا ہے، بڑا غنہ کرنا ہے، مئو، موتو، واویلین ہے، آواز مئو، اردو کے لفظ لکھنؤ سے ملے، دو حرکات کھینچے، موتو، تا پیش تو ایک حرکت کھینچے گا، زیادہ لمبا نہیں ہونا ہے، او، یہ دیکھیے پھر واویلین آ گیا، او، یہ واویلین کی پہچان یہ ہے کہ واو خود جزم کے ساتھ ہوتا ہے، اس سے پہلے والے حرف پر زبر لگی ہوتی ہے، او، اس کی آواز اردو کے لفظ لکھنؤ سے ملتی ہے۔ پھر دیکھیے یجعل اللہ، دو رول لگ رہے ہیں یہاں، ایک تو یہ کہ تمام باریک حروف ہیں لیکن جیم پر کلکلا ہوگا، کیوں؟ کیونکہ جیم جزم کے ساتھ ہے، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ 5 حروف ایسے ہیں، قاف، طا، با، جیم، دال، ان کی ٹرم کیا ہے؟ کتب جدن، یہ 5 حروف ایسے ہیں کہ جب بھی یہ جزم کے ساتھ آتے ہیں یعنی سکون کی حالت میں ہوتے ہیں تو انہیں ہلا کے پڑھا جاتا ہے، انہیں کلکلے کے ساتھ، ہلا کے پڑھنے کا مطلب ہوتا ہے کلکلا کرنا، کلکلے کے ساتھ پڑھا جاتا ہے، یہ جماعتیں نہیں ہے، ٹھیک ہے، جو جماعتیں نہیں ہے وہ کلکلا ہوتا ہے، یجعل اللہ۔ اچھا، اگلا جو رول اس میں لگ رہا ہے، اس میں جلالہ کا، اب دیکھیے اللہ کا نام جو ہے اس میں لام کو ہم ہیوی کر کے پڑھیں گے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ اللہ کا نام آنے سے پہلے والے حرف لام کے اوپر زبر ہے، جب بھی اللہ کا نام آنے سے پہلے والے حرف پر زبر یا پیش ہو تو اللہ کے نام میں لام کو ہیوی کریں گے، یہ اس کا رول ہے، اسم جلالہ ہے اس وجہ سے، یجعل اللہ، لیکن صرف لام کو ہی ہیوی کریں گے، باقی تمام حروف باریک ہے، انہیں باریک ہی پڑھا جائے گا۔ نیکسٹ دیکھیے لہن، لہن، سب باریک حروف ہیں لیکن غنہ ہوگا کس پر؟ نون پر، کیوں؟ کیونکہ تشدید ہے، تشدید جب بھی نون پر ہوتی ہے بڑا غنہ ہوتا ہے، کون سا؟ اکمل، سبیلا، لاسٹ ورڈ دیکھیے باریک حروف ہیں تمام کے تمام، سبیلا، لام دو زبر لن کی تنوین ہے لیکن جب ہم رکتے ہیں تو ایک الف کے برابر اور ایک زبر کے ساتھ اس کو پڑھا جاتا ہے، یہ اس کا قاعدہ ہے، قانون ہے، باقی تمام سبی، با یا زیر بی، با کے ساتھ جو ہے تو یا مدہ ہے، دو حرکات کھینچے گا، لام جو ہے دو حرکات کھینچے گا، سین ایک ہی حرکت، سبیلا، اس طرح کر کے ہم اس آیت پر یہاں رکتے ہیں، آج کا سبق یہاں پہ مکمل ہوتا ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔